شاما چھ کھوان وے گڈ بروس یوتا فیس دلی صورت تلت گڈ چھ اخ میٹر چھ اس دی وچ بیاخ میٹر لاگان دیگل ایکس ایکس نوکری اس برو فیس سو ری نی من یان ہم کو اور کچھ نہیں چھ ہماری لاش پر جاؤ ہم کچھ نہیں ہم بچے بھی لے آئیں گے سڑک پر کر رکھیں گے پھر بولیں گے کون وہاں سب کچھ ملتا ہے مودی سے ہم اپیل کرتے ہیں یہاں کے لوگوں پر بہت ظلم ہو رہا ہے بہت دن بہ دن آتے ہیں یہ میٹر بولتے نہیں ہم لگائیں یہ میٹر یہاں پہ یہ ہوٹل ہے وہ ہے کیا کریں گے ہم یہاں پہ غریب انسان ہے کیا کریں گے ان کے لیے بول رہی چاہتے کہ یہاں پہ میٹر ویٹر یہ سب کچھ نہیں ہوگا یہاں پہ بہت غریب لوگ ہیں ان کا کچھ سوچئے یہ